اجازت ہے میں تیرے پاس میں اترا ماشاءاللہ. دعا ہے مولا کے نام بڑے سواد مقام پہ ڈورا یا بانیان صدا دوام کا ایک خلوص سے تمام خرچہ خرجات لنگر نظر نیاز سرکار نے عزتدار مدا خانہ کی پڑھائی ہے میں حقیق کی نوکری مولا اپنی بارگاہ قبول فرماوے وارث ہو جہاں والی قوم مقام صدا نظام دے بار اس کی جان کٹے عطا فرماوے کائنات دا مالک انہاں نوں نال بچا دے دوست رشتہ دار دے عزیز و اقارب دے سنگت ساتھ نال بہناں بھراواں نال دھیاں پتراں نال دوستاں احبابا نال شیعہ سنی صحابہ نال تواڈے سمیت پورے دل سرگوں دے نال مولا انہاں آباد فرماوے بانیان دے مرحومین دے درجات رحم فرما جو بیمار ہیں مولا انہاں شفا کاملہ عطا فرما بے اولاد مولا اولاد نرینا عطا فرما بے گناہ قید مولا قید و رہا فرما جو بیمار ہیں مولا انہاں شفا کاملہ عطا فرما خصوصا میرے استاد محترم زوار مولا مختار حسین کو خلو شفا کاملہ عطا فرما اس محبت بھری پاک مجلس دے وچ دور یا نزدیک دعائے سادات غیر سادات شیعہ یا میرے سنی صاحباں خصوصاً پردے دے اندر یا میرے سامنے میرے عزیز یا چٹیاں داڑیاں والے عزت دار ہو یا میرے نوجوان بھائی ہوں سر چاہے کہ آپ ضرور رکھائے جو بھی اپنی تمنا لے کے آئے ہو مولا تو دل نہ دے راضا دعا کے میں پوریاں پر آخری حجت دا ظہور جل فرما بس میں بانو شکر کرنا ایک بار نکل جائے تو پھر روح نہیں آتی بھلا ہے سارے جہان پر مومن کی تو میت سے بھی بدبو نہیں آتی نصیب ہے یہ تو ہے بلائے علی کا سلا اور بوزے علی دی رسجے کو بھر دیا بسم اللہ خدا پہ آ جائے گا خدا پہ آ جائے گا علی دے دشمن کا سب تو بڑا قصور ہو سی یہ میں نہیں آ جائے گا خدا پہ آ جائے گا علی دے دشمن کا سب تو بڑا قصور ہو سی عبادت ہوتی قبول ہوتی میرے علی دے دور ہو سی علی دے دشمن قبر دے اندر دو شہر میں ایک شہر ضرور ہو سی تو قبر پڑھ کے ضرور ویکھے یا کتا ہو سی یا سور ہو سبات پڑھو میرے آقا کے ساتھ ہمارے دیگر سوال مجلس کی قبولیت واسطے سوال پڑھو
ہجری 17 مارچ 18 ذوالحج سوا لاکھ حاجی مکے دا حج کر کے مدینے دے دور پہ راستے سے ایک وادی ہے جس میں دو ندی رکھ بولو نا میرا راستے سے ایک وادی ہے جی ان لوگ ادھیر آ گئے ردیر دے وچ آ کے پاک نبی سارے حاجی روکے جڑا اعلان اللہ دے طرف سے پاک نبی کیتا ہے جناب کو قصیدہ سناوا چا بسم اللہ سبا کرو میرے آگے رضا کرنے کا سوال پڑھو میرے آخر جاتے ہیں
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੰਗ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਖੈਬਰ ਫਤਹ ਨਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਕ ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਬਿਰਾਦ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਅਜੀ ਮਸਜਿਦ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਤਲਵਾਰ ਸੰਦੂਕ ਵੀ ਸੁਣੀ ਤਲਵਾਰ ਬੇਕਰਾਰੇ ਬੇਚੈਨੇ ਸੈਨ ਫਰਮੇ ਦੇ ਜੋ ਕਾਲੇ ਕਿਉਂ ਬੇਕਰਾਰੇ ਕਿਉਂ ਬੇਚੈਨੇ ਤਾਂ ਉਸ ਜੋ ਜ਼ਬਰਦਾਰ ਸੈਨ ਦੇ ਵੱਲ ਲੈ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਹੈ Yeah.
مشہوری آلِ محمد غلام تک صلی اللہ علیہ وسلم. تمام مومنی دعا مانگو. ایک مومن کی بچی بیمار ہے, صدقہ بیمار ہے, اور اگلا دی بیماری دا جن کی بیماری کا نام آئی شام والے کے کائنات منشی سے کھلی ہے. دعا مانگیا کرو, یہ بہت عظیم دروازہ ہے, کریم دروازہ ہے. اس دروازے بے شخصیت کا لانا ہے کہ اسی آج کچھ لینڈ واسطے جا رہے ہیں. باہر آنے سے عذاب اچھانے کا پہلی